سيدنا مولانا محمد وعلى آل شعبه وآل وصحبه السلام عليكم ورحمة الله صلى الله عليه وسلم. نور کی انجمن فاطمہ سبحان جتن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکز بجتن فاطمہ عرش سے بڑھ کے آئی ہے تو عرش سے بڑھ کے آئی ہے تو مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ مرتضیٰ کی دلہن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ فاطمہ اور کہکشاں سے زیادہ ہنسی کہکشاں سے زیادہ ہنسی تیرے گھر کا چمن فاطمہ تیرے گھر کا چمن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکزِ بجتن فاطمہ تیری ممتا کے ہے دو نیں تیری ممتا کے ہے دو نیں ایک حسین کے حسن فاطمہ یوٹیوب میں بھی اس کا ویڈیو ہے دیکھ لو کیا نام ہے امروز اتاری نور کی انجمن فاطمہ امروز اتاری کے نام سے مرکزِ بجتن فاطمہ اور کب کسی ماں نے پیدا کیے کب کسی ماں نے پیدا کیے پھر حسین و حسن فاطمہ پھر حسین و حسن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکز بجت فاطمہ اور غیر نے جس کو دیکھا نہیں غیر نے جس کو دیکھا نہیں تیرا وہ پہلغن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکز بجت فاطمہ اور تیرے شوہر کے در سے ملا فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکز بجتن فاطمہ تیری چادر کا رضوان کو تیری چادر کا رضوان کو میسر کفن فاطمہ میسر کفن فاطمہ تیری چادر قائم راز کو تیری چادر قائم راز کو میسر کفن فاطمہ سر کفن فاطمہ نور کی انجمن فاطمہ مرکز بجتن فاطمہ.